اس وقت پوری قوم جو ہے وہ بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کر رہی ہے. سیلاب کی تباہ کاریوں سے ہمارے جو بھائی ہیں بری طرح متاثر ہوئے ہیں, اور یہاں پر اس وقت ہم موجود ہیں. ہمارے کچھ دوست ہیں یہاں پہ, ان کے لیے انہوں نے تھوڑی سی امداد جو ہے وہ جمع کی ہے, اور اس وقت یہاں پہ کیمپ لگا ہوا ہے پاکستان آرمی کا, ان کے ہینڈ اوور کیا ہے. ناظرین, ایک بہت ہی دیدنی جذبہ ہے یہ, اور یہ ویڈیو بنانے کا مقصد بھی یہی ہے کہ ہمارے جو دوسرے مخیر حضرات ہیں وہ بھی اس کام میں, اس کار خیر کے اندر جو ہے نا بڑھ چڑھ کر حصہ لے سکیں. ناظرین, یہاں پہ ہمارے ساتھ موجود ہے پروفیشنل جرنلسٹ فورم لاہور کے صدر اور چیئرمین. ہم ان سے تھوڑی سی بات کریں گے کہ انہوں نے یہ جو سامان جو ہے ایک مناسب کوانٹٹی ہے, نظر آ رہی ہے پیچھے سے, اور یہ انہوں نے یہاں پہ وہ دی ہے, یعنی اس کو ڈونیٹ کیا ہے پاکستان آرمی